बैक, ब्रेक से आ गए हैं वापस, तो आए और भी लोगों से बातें करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। क्या नाम है? मेरा नाम डेनिस यूनुस। क्या करते हो? मैं कॉल सेंटर में जॉब करता हूँ। ओके, ठीक हो गया। सवाल करते हैं, मुझे बताओ वो क्या चीज़ है जो हाथी से भी बड़ी है मगर उसका जो वेट है वो बिल्कुल ज़ीरो है? बिल्कुल ज़ीरो। हवा? हवा कहाँ है बड़ी सी? अच्छा, नज़र आनी चाहिए। हाँ, नज़र आती। ओके, सोचने का कितना टाइम मिलेगा? जितना मर्जी लो। जितना मर्जी लो। अच्छा, कटा जाएगा ये चीज़? हाँ, आप उससे रिलेटेड मुझसे बातें पूछो कि वो मतलब कि वो क्या जंगल में रहती है? नहीं, नहीं रहती। वो हर जगह जाती है। हर जगह जाती है? क्या मतलब कि सांस लेती है? नहीं, सांस नहीं लेती। मतलब बेजान चीज़ है? हमारे यहाँ पे आसपास में है कहीं पे? हाँ, ये कैसा जवाब हुआ? अच्छा, मतलब मॉल में? मॉल में भी है। हवा टाइप भी कुछ होगी? हवा टाइप नहीं है। क्या दोबारा सवाल था? हाथी से भी बड़ी है? ओके, और उसका साइज हाथी से भी बड़ा है मगर उसका जो वेट है, वजन, वो ज़ीरो है। मतलब कुछ भी नहीं है, वाटर भी नहीं होगा। ये जीव तो दूर की बात। नहीं पता। चलो, क्या सुना होगा? वैसे आंसर तो बताया ना। नहीं, क्यों बताऊँ? चलो, मैं प्रोग्राम के एंड में बताऊँ। अच्छा, क्या करूँ? गाना। अच्छा, ये गाना मैं रूथ को डेडिकेट कर रहा हूँ। शी इज़ माई फियांसे। तो हुक दिया मिल सावल यार वे, हुक दिया मिल सावल यार वे, हुक दिया मिल सावल यार वे, मेरे लुलू चीख पुकार वे, मेरे लुलू चीख पुकार वे, कदिया मिल सावल यार वे, ओ कदिया मिल सावल यार वे। वेरी नाइस, अच्छी आवाज़ है आपकी। मुझे बताओ आपकी मंगनी को कितना टाइम हो गया? 2 साल हो गए। फैमिली की पसंद से था या खुद? नहीं, 7 साल का रिलेशन। माशाल्लाह, वेरी नाइस। इंशाल्लाह, ये बातें माशाल्लाह क्योंकि 7 साल हो गए। मैं भी इंशाल्लाह ही बोला ना शादी। हाँ, अच्छा, शादी कब है? डिसाइड कर रहे हैं वैसे, अगले साल का प्लान है, पर काफ़ी दिनों से, काफ़ी सालों से अगले साल का प्लान है। तो बस अब कर लो। हाँ, सोच रहे हैं। ये लो, लार न्यूज़ की तरफ से आपके लिए। थैंक यू। वेलकम जी। इन्होंने अपनी जो है वो मंगेतर फियांसे के लिए गाना सुनाया और 7 साल से वो इस कोशिश में हैं कि अगले साल शादी होगी। बड़ा नहीं क्या है, हर साल 7 साल हो गए तो अब हो जो अब कर लो शादी, क्योंकि अच्छा वक्त बार बार नहीं आता। आप शादी को, मैं पहले भी एक मैसेज दे चुकी हूँ, आसान बनाएं शादी को, निकाह को आसान बनाएं, मुश्किलें ना पैदा करें अपने लिए और किसी के लिए। डिमांड्स एंड एवरीथिंग आसान बनाएं। जो आपके लिए प्यार जिसको होगा ना, जिसकी जितनी हैसियत होगी उस अपने मुताबिक कुछ ना कुछ ज़रूर करेगा। किसी को देख के ना कहे कि मेरे लिए ये होना चाहिए, वो होना चाहिए। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। क्या नाम है आपका? अंसर वज़ीर। अंसर, क्या करते हो? मैं आर्टिस्ट हूँ। ओके, वेरी नाइस। प्लीज़ सामने देखो। ओके, मॉल में कैसे आना हुआ? ये फर्स्ट टाइम है मेरा। अच्छा, ओके, कहाँ पर रहते हो? हम रहते हैं गुजरात में। गुजरात, तो लाहौर आना कैसे हुआ? बस बच्चे की थोड़ी सी प्रॉब्लम थी, चिल्ड्रन हॉस्पिटल में। ठीक है वो? हाँ, अब ठीक है माशाल्लाह, अल्लाह पाक से। हाँ जी, आमीन। ओके, कितने बच्चे हैं आपके? मेरे 3 बच्चे। माशाल्लाह। सबसे लाडला कौन है? सबसे लाडला मेरा बड़ा बेटा है। क्यों लाडला क्यों है वो? उसको प्यार ही बहुत दिया। चले, मुझे बताएं वो कौन सा जानवर है या जानदार है जिसको सबसे ज़्यादा रंग नज़र आते हैं?
کیونکہ سب سے زیادہ رنگ جو ہیں وہ ہیومن انسان کو نظر آتے ہیں. انسان کے بعد وہ دوسری نسل کون سی ہے جس کو سب سے زیادہ رنگ نظر آتے ہیں؟ جانور کا بول رہے ہیں؟ جاندار. جاندار نو. اوکے کیا سناؤ گے؟ گانا سناؤں گا. کبھی پائل باجے چھن کبھی پائل باجے چھن کبھی پائل باجے چھن کبھی پائل باجے چھن شہنائی کی دھن پہ جس نے چھیڑا ایسا راگ آگ لگا دیا آگ لگا دیا کبھی پائل باجے چھن کبھی پائل باجے چھن کن سوچوں میں گم بیٹھی ہو کس کی یاد ستائے پائل تو نغمے چھیڑے ہیں تو کیوں نیر بہائے تو کیوں نیر بہائے کبھی پائل باجے چھن کبھی پائل باجے چھن پائل باجے چھن کبھی پائل باجے چھن شہنائی کی دھن پہ جس نے چھیڑا ایسا راگ آگ لگا دیا آگ لگا دیا. امیزنگ. لاہور نیوز کی طرف سے آپ کے لیے. تھینک یو. یو ویلکم. بڑی اچھی آواز تھی ان کی, بڑا مزہ آیا, بڑے آرام آرام سے میٹھی میٹھی آواز میں جو ہے وہ انہوں نے گانا سنایا کبھی پائل باجے چھن. یہ اپنے زمانے میں بہت فیمس ہوا تھا سانگ, لوگوں نے اس کو بہت پسند کیا تھا. ایون ابھی تک اس سانگ پہ یہ لوگ شادیوں پہ جو ہے یہ سانگ بہت لگاتے ہیں. یہ والا سانگ, کچھ سانگ ہوتے ہیں جو آپ کو یاد رہ جاتے ہیں, مہندی حسن کے ہو گئے, کشور کے ہو گئے, جو کمار سانو کے ہو گئے, یہ بہت پرانے گانے ہیں مگر بہت امیزنگ ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کیا نام ہے؟ عطیہ. السلام علیکم. وعلیکم السلام. آپ کا نام؟ وکاس. بیبی کا نام؟ امائلہ وکاس. کیوں رو لیو امائلہ بیٹا؟ اسمائل دو. آشو کیوں آئے ہوئے؟ اسمائل دو بیٹا, نیند آئی ہے میری بیٹی کو. کیا عمر ہے؟ 1 ایئر. اوکے جی. آپ ان کی سسٹر؟ سسٹر ہو. بھائی کے ساتھ کتنی بنتی ہے؟ بہت اچھی بنتی ہے. اچھا, مار پڑی ہے کبھی؟ نہیں. پکا؟ چلے جی, سوال کرتے ہیں آپ سے, ٹھیک ہے؟ مجھے بتائیں وہ کون سا جاندار ہے جو 70 کلومیٹر پر آور کے حساب سے بھاگتا ہے؟ کوئی جانور بھی ہو سکتا ہے اس میں؟ جانور جی جی, اینیمل ہے. اینیمل؟ یہ تو لائن ہے. آپ پوچھیں مجھ سے اس سے ریلیٹڈ کچھ, میں بتا دوں. ڈیئر؟ کیمل یا لائن ہے, ان دونوں میں سے؟ دونوں میں سے نہیں ہے. آپ مجھ سے پوچھیں اس سے ریلیٹڈ, میں آپ کی مدد کر سکتی ہوں. آپ ہی ہنٹ دیں اس کے مطابق. آپ پوچھیں نا, کیا پوچھنا چاہتے ہیں؟ اس کا سائز کیا پوچھنا چاہتے ہیں؟ آپ کس کنٹری میں پایا جاتا ہے کامن؟ اور ہر کنٹری میں نہیں ہے وہ, مگر پھر بھی کافی ہے, خوبصورت ہے بہت. خوبصورت ہے, اس کا ٹیکسچر بڑا پیارا ہے. بیٹا ویٹ کرو. ہاں ٹیک یور ٹائم, سوچیں پوچھیں. ڈیئر؟ ڈیئر میری بیٹی, آپ نے بتانا ہے کچھ؟ چلیں کوئی بات نہیں, کیا سنائیں گے؟ میں پوائنٹ سنا دوں. اور آپ؟ میں بھی کوئی پوائنٹ سنا دوں. میری بیٹی ایک پوئم سنائے. ہاں جی, میں ایک پوئم سنا لوں, ٹھیک ہے؟ آتی ہے اس کو پکڑو ذرا, میں ایک پوئم سنا لوں, ٹھیک ہے؟ میں ایک اکھڑے تے جنگلی پینڈو, تو مٹیاد گلاباں دی تھی, تیرا میرا جوڑ کی. میں ایک غریب کسان دا پتر, تو راشی افسر دی تھی, تیرا میرا جوڑ کی. میں ایک سوٹ نو توتو پاواں, تیرے جوڑے پنجی تھی. میں کھوکے تے کھلوکے سگریٹ پھوکاں, تو کلفٹن چ بہ کے کافی پی, تیرا میرا جوڑ کی. تھینک یو. ویری نائس. کس کی ہے پوئٹری؟ یہ کوئی یاد نہیں ہے.
پھر کیسے یاد رہی؟ کیا اسکول میں ایک پیغام ڈائجسٹ ملا کرتا تھا اسکول کے ٹینور میں، تو اسی میں سے یاد کی تھی، اسی میں پڑھی تھی. چلو گڈ ہے، تھینک یو. اور آپ نے کیا سنانا؟ میں بھی وہیں میں سناؤں گی. نتی آ جاؤ میرے پاس. Who should I give my love to, my respect and my honor to? Who should I pay good mind to? After Allah and Rasulullah comes your mother. Who next to your mother? Who next to your mother? And then your father. 'Cause who used to hold you and clean you and clothe you? Who used to feed you when you were sick? Stay up all night holding you tight. That's right, no other. My mother. Say Alhamdulillah, thank you Allah, thank you Allah for my mother. Wow. Thank you. Very nice. Lahore News ki taraf se aap logon ke liye gift. Thank you. جی امیزنگ، بہت مزہ آیا. بچی نے جو پوئم سنائی وہ بہت اچھی تھی. اینڈ ہمیں ہمیشہ بہت تھینک فل ہونا چاہیے اللہ پاک کے لیے کہ اس نے جن لوگوں کو بھی والدین دیے ہیں ان کو ہمیشہ اس چیز کا شکر ادا کرنا چاہیے. اور جو انہوں نے پنجابی میں پوئم سنائی وہ کافی فنی تھی. اور میں ہمیشہ کہتی ہوں میں آئی ایم ریڈی ٹو ہیلپ، آسک فار اٹ. پوچھیں مجھ سے سوال جو میں کر رہی ہوں اس سے ریلیٹڈ، مجھ سے سوال کریں، پوچھیں کیسا دکھتا ہے، کیا رنگ ہے، کہاں پایا جاتا ہے، تو میں آپ کی مدد کروں. سیدھا سوری نہیں چلے گا. السلام علیکم. وعلیکم السلام. آپ کا نام؟ طاہرہ. آپ کا؟ ایاز. کیا کرتے ہو؟ میں انجینئر ہوں، سول انجینئر. میں ہاؤس وائف ہوں. کتنا ٹائم ہو گیا شادی کو؟ یہ میرے بھائی ہیں. اچھا، ہاں بہن بھائی ہو، ٹھیک ہے. کون بڑا ہے؟ یہ بڑا ہے. میں بڑا. اوکے. کبھی مارا ہے بہن کو؟ نہیں. اس تو کبھی آپ نے مارا بات ہی نہیں ہے. نہیں سوچ رہی. بچپن میں لڑائیاں ہوتی ہیں. بچپن میں لڑائیاں ہوں گی. فرمائشیں کرتی ہیں بھائی سے؟ ہاں جی. کیا زیادہ تر فرمائش ہوتی ہیں؟ اسی طرح بھائی آؤٹنگ کی، کھانے پینے کی. یہ اس کی کوئی فرمائش نہیں ہوتی ویسے. ہاں. اور آپ کی کہ یہ بناؤ وہ بناؤ؟ نہیں، میں تو اسے بولتا ہوں آ جائیں باہر چلتے ہیں، کھانا کھاتے ہیں، یہ وہ. لیکن تو آپ میرڈ ہیں؟ نہیں. اوکے، ٹھیک ہو گیا. چلے جی سوال کرتے ہیں، ٹھیک ہے. اوکے، مجھے بتاؤ وہ کون سا ملک ہے جو اپنی آزادی کی سالگرہ انڈیپینڈنس ڈے سال میں دو دفعہ مناتا ہے؟ مسقط. پاکستان کا انڈیپینڈنس ڈے کب ہوتا ہے؟ 14 اگست. ہاں، ایک دفعہ ہی ہوتا ہے نا. اس کا سال میں دو دفعہ ہوتا ہے. صرف آپ نے نام بتانا ہے کیوں ہوتا ہے. ریاست ہے. کنٹری ہے؟ یورپین ہے، ایشین ہے. یورپین نہیں ہے پر کنٹری ہے. ایشین ہے. اور پوچھو. اس کا نام پچھلے بلیک کا کلر بتا دیں. بلیک کا کلر تو مجھے بھی نہیں پتا. 6 مہینے پہلے اگر آپ چلے جاؤ تو سال پہلے تو بڑا ذکر ہوا ہے ہمارے ملک میں، اس کا بڑا ذکر ہوا ہے. چائنا. تو ابھی بھی ہو رہا ہے بڑا، ہر وقت ٹی وی پہ اسی کا نام لیا جاتا تھا. نہیں، یو اے ای. ہاں مجھے لگا. بہت زیادہ ہیڈ لائن ایک ہی چک چک ایک ہی سنائی دے رہی تھی. 6-7 مہینے پیچھے ہو جاؤ. ملائیشیا. ملائیشیا. یہ آپ کو بتاتے ہیں وہ جس کا شہباز شریف کا خط بھی جس کا وہ کون تھا؟ قطر. پہنچ گئے تھے تم. نہیں کچھ اور صحیح پہنچے. انہیں سے ریلیٹڈ ہے. ہاں ان پہ ایک بڑا ایشو بنا تھا. کیا؟ سوئٹزرلینڈ. نہیں سوئٹزرلینڈ نہیں ہے. ان پہ کیس بنا تھا. شہباز شریف کا کیس چلتا آ رہا ہے اس پہ. ان لوگوں پہ ایک کیس بنا تھا. کیا نام تھا مین جو ان لوگوں پہ کھاتی تھا؟ اور تو کوئی اس میں جو کیس جنہوں نے کیا تھا، جنہوں نے اسٹوری نکال کے دی تھی. نہیں نہیں یار، جنہوں نے اس کی والدہ بھی بیمار ہیں، جنہوں نے یہ سب نکال کے دیا تھا، یہ جو کچھ ہویا تھا ان کے ساتھ، یہ جو ان کی اسٹوری جس نے نکال کے دی تھی، کہاں پیسہ ہے، کہاں سارا پیسہ ہے، کیا کرپشن ہوئی ہے، ان نے نکال کے دیے تھے. سوئس بینک میں تھے. ہاں یہ کس نے بتایا تھا؟ کس نے بتایا تھا؟ ایک کیس ہوا تھا، کنہوں نے نکال کے دیا تھا یہ؟ سوئس بینک. حد ہو گئی. آخری چانس دے رہی ہوں. پی سے نام تھا. اتنی ہیلپ میں نے کسی کی نہیں کی، قسمیں. پی سے.
पी से पेरेंट्स क्या हुआ था उनके केस किसने किए थे उनके ऊपर हेडलाइन में चीखते थे हाँ तो मेरी क्या सुनाओगे करप्शन के घर वाले से ही था पी से नाम था उस जगह का क्या सुनाओगे शेर सुना दूंगा तुम बेवफा हो तो अपना भी यही तौर सही तुम बेवफा हो तो अपना भी यही तौर सही और नहीं और सही और नहीं और सही ओके जनाब मैं बालों के लिए रेमेडी बताऊंगी उनके उसकी ग्रोथ के लिए और मतलब स्मूथ और इनके लिए बनाना में हनी और एक वन एग योग और उसमें वन लेमन ये इसको इनको सबको ग्राइंड करके मिक्स करके इनको बालों में लगा के ऊपर शावर का कैप ले लें और फिर वन और या मैक्सिमम 20 मिनट्स आफ्टर आप शावर कर लें तो स्मूथ और हेयर ग्रोथ ज़्यादा होती है इससे वेरी नाइस घर जाके ज़रूर सोचना तुम लोग करेंगे ना ओफ लार न्यूज़ की तरफ से आप लोगों के लिए थैंक यू जी बहुत मज़ा आया बहुत क्यूट बहन भाई थे इसलिए मेरी दिली कोशिश थी तहे दिल से मेरी ख्वाहिश थी कि वो जीत जाएं और बहुत हेल्प की मैंने उनकी बहुत ज़्यादा हेल्प की उनकी मगर वो जवाब तक नहीं पहुंच सके मुझे लगता है मेरी शक्ल ऐसी है कि मुझे देखे लोगों को जवाब नहीं याद आते कन्फ्यूज़ हो जाते हैं उनको जवाब नहीं याद आते बहुत ईजी क्वेश्चन होते हैं तो कोशिश किया करें कि सवाल का जवाब दे सकें जी नाज़रीन टाइम हो गया है एक ब्रेक का ब्रेक पे जाती हूँ फिर वापस आती हूँ लेट्स हैव अ ब्रेक